معزز و محترم مکرم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ آپ تمام احباب کے علم میں ہے کہ آج کی یہ بابرکت محفل حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کے بابرکت مہینے میں انعقاد پذیر ہے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کی خوشی میں ہی آج اس محفل کا انعقاد کیا گیا ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بال مبارک ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہا نے گھر میں رکھے، جو بھی صحابی بیمار ہوتا، کسی بھی قسم کی بیماری ہوتی، وہ پانی کا پیالہ لے کے بارگاہ میں حاضر ہوتے، ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے منہ مبارک اس میں بھگوتی۔ وہ پانی جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے منہ مبارک اس میں پانی میں جاتے تو وہ صحابی جو بیمار ہوتے وہ پانی نوش فرما لیا کرتے، اس منہ مبارک کی برکت سے اللہ عزوجل نے شفا عطا فرما دیا۔ سبحان اللہ، ذات وہ ذات ہے جس کے جسم اطہر کا ایک ایک ذرہ اللہ عزوجل کو اتنا پیارا ہے، اتنا پیارا ہے کہ جس کی کوئی مثال ہی نہیں دے سکتا۔ یہ صحابیات کا نظریہ تھا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ازواج مطہرات کا نظریہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق تھا، اس طرح سے وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ محبت کیا کرتی تھی۔ اللہ ہمیں بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی اور پکی محبت عطا فرمائے۔ میں عرض کروں گا بھائی سلمان سے کہ آپ تشریف لائیں اور مادر رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ آتا ہو، بن کے آیا ہوں در پہ سوالی، کچھ نوازوں کا صدقہ آتا ہو، بن کے آیا ہوں در پہ سوالی، کیا ابن مرتضی نے کیا کام خوب ہے، قربان یہ حسین کا انجام خوب ہے، قربان ہو کے فاطمہ زہرا کے چین نے، دین جان بڑھا دی حسین نے، میرے آقا دا کھلونا اے سرکار جیا سونا، آیا اے نیونا اے نا رب نے بنایا اے نا رب نے بنونا اے، کرم کون کرے گا بر تو جولی میری، یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، مل کے پڑھیے لوٹ کر میں جاؤں گا خالی۔ میں یہ کلام اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ یہ اتنا مشہور ہے کہ سب کو آتا ہے، سب مل کے پڑھیں گے تو زیادہ لطف آئے گا، مجھے بھی تھوڑا سا آسانی ہو جائے گی، تو مل کے پڑھیے، بر تو جولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، جب تلک کے چاندنے دن ملاتے جائیں گے نعرہ لگاتے جائیں گے۔
حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا رحمتوں کے تار